السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک بھائی کا سوال میں نے پڑھا، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے علاقے میں مشہور یہ بات ہے، اگر کسی کی کوئی رشتہ دار فوت ہو جائے، وہ رشتہ دار جو فوت ہوا اگر کسی کو خواب میں نظر آئے اور خواب میں آنے کے بعد اس سے کوئی چیز مانگی ہے یا اس سے کوئی چیز لی ہے، تو اس خواب کی تعبیر ہمارے ہاں یہ بتائی جاتی ہے، اگر مردہ کوئی چیز مانگ رہا ہے تو اس بات کی دلیل ہے کہ آپ اس کے لیے صدقہ خیرات کریں، اگر وہ کوئی چیز اس نے آپ سے کوئی چیز لے لی ہے، مانگی نہیں لے لی ہے، ڈائریکٹ آپ سے لے لی ہے، تو اس خواب کی تعبیر یہ بتائی جاتی ہے کہ آپ کے رشتہ داروں میں سے کوئی عزیز و اقارب آپ کا فوت ہوگا۔ کہ یہ بات درست ہے؟ دیکھیں میرے بھائی دوست اور بزرگوں، میری بات کو دھیان سے سماعت فرمائیے گا۔ ایک تو آپ اپنا خواب کو کمنٹس میں مت پوچھا کریں، اکیلے میں پوچھا کریں، واٹس ایپ پر پوچھ لیا کریں، واٹس اس پر مت پوچھا کریں، کمنٹس بک میں مت پوچھا کریں، کیونکہ خواب کے بارے میں حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ خواب ہر کسی کے سامنے ذکر نہیں کرنا چاہیے، ٹھیک ہے نا، جو اس کے بارے میں جانتے ہیں ان کے سامنے ذکر کرنا چاہیے۔ تو بھائی فرماتے ہیں کہ اس کی حقیقت کیا ہے، دیکھو فتویٰ نمبر آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین پر، نہیں تو پھر وہ نیچے آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں۔ تو اصل اس کا خواب کی تعبیر یہ ہے، اگر کوئی مردہ آپ کو خواب میں نظر آیا ہے، وہ آپ سے کوئی چیز مانگ رہا ہے، ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب یہ کہ آپ اس کے لیے ایصال ثواب کریں، وہ آپ اس سے ایصال ثواب کا متمنی ہے، آپ اس کے لیے ایصال ثواب کریں اس کے لیے۔ اگر وہ آپ سے کچھ مانگ نہیں رہا بلکہ اس نے لے لیا ہے، تو پھر اس کی فقہا یہ تعبیر یہ کرتے ہیں کہ ان قریب، فقہا اس کی تعبیر اس نے لے لیا، اس کا مطلب اس فقہا اس کی تعبیر یہ کرتے ہیں کہ جو آپ نے اس کے حق میں، یعنی کہ جو آپ نے صدقہ دیا تھا، خیرات دی تھی، جو آپ نے ایصال ثواب کیا تھا، وہ اس تک پہنچ چکا ہے۔ میں مثال دیتا ہوں، مثال کے طور پر کسی کی والدہ فوت ہو گئی تھی، اب اس کو خواب والدہ نظر آئی اور اس نے اس سے کچھ چیز لے لی، ٹھیک ہے، اب اس کا مطلب یہ کہ اس بھائی نے اپنی والدہ کے لیے جو دعائیں کی تھیں، جو ایصال ثواب کیا تھا، اللہ نے ان کو قبول فرما لیا ہے۔ تو یہ میری بات ہمیشہ یاد رکھیے کہ بعض دفعہ خواب بندے کو دیکھ کر پوچھا جاتا ہے، سارے حالات پوچھ کر بعض دفعہ خواب کی تعبیر بتائی جاتی ہے، اس لیے اس کا احتیاط کیا کریں، ہر خواب کی تعبیر ایک ہی نہیں ہوتی۔ یہ نہیں ہے کہ آپ کو مردہ کچھ چیز آپ سے مانگ رہے ہیں تو اس کی خواب کی تعبیر ایک ہی ہے، حالات کے ساتھ ساتھ تعبیر بھی بدلتی رہتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔